أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا سے خوش آمدید. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد. تل اگر آپ کے فور ہیڈ پر ہے یعنی پیشانی پر ہے یعنی جبین پر ہے تو اس کے کیا معنی ہے؟ ماتھے پر تل ہونا اس بات کی علامت ہے کہ آپ زندگی میں عبادت گزار ہوں گی عبادت گزار ہوں گے. فور ہیڈ پر تل ہونا بزرگی، عظمت، دین، مذہب کی نالج، قیادت اور مذہب کی تمکنت کا اللہ کے علم کا الہام ہونا، روح کی پرورش اور اس کی پرواز کا مقدم اور محترم ہونا ثابت ہے. جن کی پیشانی پر تل ہوتا ہے یا ہوتے ہیں ایک سے زیادہ، وہ ہمیشہ بزرگی پہ ہی تمام ہوتے ہیں. ان کی زندگی خواہ کیسی ہی ہو، عموماً جو بچپن سے تل، جیسا کہ ہم نے پچھلے سیگمنٹ میں عرض کیا تھا کہ جو حقیقی تل میننگ فل ہوتے ہیں وہ 7 برس کی عمر سے نمودار ہو جاتے ہیں، لیکن جو بعد میں نمودار ہوں وہ تل کی علامت میں نہیں آتے، وہ بلڈ کی ڈیفیشنسی کی علامات میں آتے ہیں، بلڈ کی ویکنس میں آتے ہیں. لیکن جو حقیقی علامت کے تل کے میننگ ہوتے ہیں وہ بچپن میں بچے یا بچی ہو 7 برس کے بعد نمودار ہو جاتے ہیں. جن کی پیشانی پر تل ہو وہ ہمیشہ مذہب پر بات کرنا، مذہب سے چلنا، مذہب پر فیصلے کرنا ہی اپنی زندگی میں پسند فرماتے ہیں، اور ان کا انجام ہمیشہ بزرگی پر ہی ہوتا ہے اور ان کی موت بھی ہمیشہ بزرگی پر واقع ہوتی ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد. اللہ حافظ یا غازی.